0% वेस्टेज, 5% मेकिंग चार्जेस, 916 KDM की हॉलमार्क ज्वेलरी, मावा ज्वेलर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। AK खान IPS रिटायर्ड मुशीर महकमे अखिलती बहबूद हुकूमत तेलंगाना ने कहा है कि हज 2022 के लिए हुकूमत सऊदी अरब की जानिब से रहनुमाना खतूत के ऐलान के बाद हज कमेटी ऑफ इंडिया ने 65 बरस से कम आज़मीन हज से दरख्वास्तें तलब की जा रही हैं। एक सवाल के जवाब में AK खान ने बताया कि आज़मीन हज का पहला काफिला जून के पहले हफ्ते में सऊदी अरब रवाना होगा। हुकूमत सऊदी अरब के अहकामात के मुताबिक सर्कुलर नंबर 12 की रोशनी में आज़मीन हज को हस्ब ज़ैल क़वाइद पर अमल करना होगा, जिसमें तमाम दरख्वास्त दहिंदगान जो 2022 30 अप्रैल को 65 साल की उम्र को पहुंच चुके हैं, हज 2022 के लिए मनसूख कर दिए गए हैं। 65 साल से ज्यादा उम्र के दरख्वास्त गुजार या 70 साल के महफूज जुमरे के साथ ही जिनके कवर नंबर उम्र की पाबंदियों की वजह से मनसूख कर दिए गए, नए महरम या नए शरीक आज़मीन के साथ 22 अप्रैल 2022 तक नए सिरे से हज 2022 के लिए दरख्वास्त दे सकते हैं। वो अफराद जो हज 2022 के लिए दरख्वास्त देना चाहते हैं लेकिन पासपोर्ट की अदम दस्तयाबी या किसी और वजह से बर वक्त 15 फरवरी 2022 दरख्वास्त नहीं दे सके, अब वो 22 अप्रैल 2022 तक हज 2022 के लिए दरख्वास्त दे सकते हैं। कोविड-19 सऊदी अरब की मंजूर शुदा वैक्सीन की 2 खुराकें और 72 घंटे रवानगी से कबल PCR मनफी टेस्ट की रिपोर्ट हज 2022 के लिए लाजमी है। 65 साल से कम उम्र के हज दरख्वास्त दहिंदगान जिन्होंने अपना कवर नंबर हासिल कर लिया है, उन्हें हज 2022 के लिए दरख्वास्त देने की जरूरत नहीं है। उन्होंने बताया कि आज़मीन हज अपने मोबाइल से HCOI की ऐप से भी दरख्वास्तें दाखिल कर सकते हैं। आज़मीन हज 300 रुपए रजिस्ट्रेशन फीस के साथ अपने डेबिट कार्ड से भी अदा कर सकते हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए हज कमेटी के वेबसाइट www.hajcommittee.government.in से या हेल्पलाइन नंबर 04023298793 पर राब्ता करें। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बी शफीउल्लाह IFS एग्जीक्यूटिव ऑफिसर तेलंगाना स्टेट हज कमेटी, इरफान शरीफ असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हज कमेटी भी मौजूद थे। चेक करना होगा आपको, क्योंकि सऊदी हुकूमत जो वैक्सीन्स को अलो करेगी उसी के तहत वैक्सीनेशन होना चाहिए और सिर्फ वो जो वैक्सीनेट होते हैं उन आज़मीन हज को ही वहाँ पे अलो किया जाएगा। तो ये एक है। और इसके साथ ही साथ यहाँ से रवानगी के 3 दिन पहले यानी कि 72 आवर्स के अंदर RT-PCR टेस्ट कंपलसरी है। उसमें नेगेटिव आने के बुनियाद पर ही यहाँ से रवानगी होगी। वो तेलंगाना स्टेट हज कमेटी इस मामले में आपको गाइड भी करेगी, टेस्ट भी करवाएगी और भेजना ना भेजना ये फैसला भी तेलंगाना हज कमेटी के जानिब से वो टाइम पर होगा। इससे पहले जब हम लोग एप्लीकेशंस कॉल फॉर करे थे, जब 4254 एप्लीकेशंस हासिल थे। अब इसमें हो सकता है कि जो नया गाइडलाइन जो आए हैं एज लिमिट के वो मामले में हो या महरम और दूसरे इंस्ट्रक्शन जो हैं उसके बुनियाद पर बहुत सारे एप्लीकेशंस कैंसिल हो सकते हैं। इसके साथ ही साथ अगर कोई वॉलंटरीली रमजानुल मुबारक के पहले रहमत के दहे का इख्तिताम हो गया। शहर की तारीखी मक्का मस्जिद के अलावा चौक की मस्जिद, दीगर मसाजिद के अलावा दीगर मुकामात पर तिलावत हुई। फर्जंदान तौहीद बेखुशू व खुजू के साथ इस पहले दहे को मुकम्मल किया। इस पहले दहे की तकमील के साथ ही मसाजिद में रखत अंगेज दुआएं भी की गई, जिसमें अश्कबार होकर मुसल्लियों ने अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ाए दुआ मांगी। बिलखुसूस इस्लाम की सरबुलंदी, आलम इस्लाम के मुसलमानों के जान व माल की तहफ़्फ़ुज़, मुल्क के मज़लूम मुसलमानों की हिफाजत, मुसलमानों की उरूज तरक्की, इस्तेमारी ताकतों की साजिशों, रेशादवानियों और नापाक मंसूबों से पूरी दुनिया के मुसलमानों को महफूज रखने एक मर्तबा फिर पूरी दुनिया पर मुसलमानों के शानदार माजी की तरह इस्लामी निज़ाम के क़याम, इस्लामी शायर, इस्लामी तर्ज ज़िंदगी और खालिक़ अर्ज़ व समा की रज़ा नुसरत इलाही के ज़रिए दुनिया में मुसलमानों को नए इनक़लाब का नक़ीब बनाने के लिए तवील दुआएं मांगी गई।
آج کے پرآشوب دور میں جہاں اسلام دشمن عناصر مسلمانوں کے خلاف زہر اگلنے اور مسلمانوں کے سماجی بائیکاٹ کے لیے منظم سازشیں رچ رہے، دھرم سنسد کے نام پر ملک سے مسلمانوں کو مٹانے کے لیے ناپاک منصوبے بنا رہے، ایسے نازک وقت میں حیدرآباد میں ایک مہذب ہندو خاندان کے سرپرست انجہانی دیانند جی کا خاندان ایک عمدہ مثال ہے۔ گزشتہ 20 سال سے یہ خاندان انتہائی عقیدت کے ساتھ رمضان المبارک میں مساجد میں افطاری کا اہتمام کرتے آ رہے۔ گزشتہ 2 سال قبل دیانند جی کے دیہانت کے بعد ان کی اہلیہ محترمہ کستوری اور ان کے فرزندان جن میں قابل ذکر سنکوری دیپک سنکوری شیوا کمار نے دیانند کی وصیت کے مطابق پابندی کے ساتھ ہر سال رمضان المبارک کے روزوں کا اہتمام کرتے اور مساجد میں افطاری پہنچاتے ہیں۔ افطار کے موقع پر ان برادران وطن نے مسجد محمدیہ تعلیم عملہ پور کاروان میں اپنے ساتھ افطاری لیے بڑے ہی احترام کے ساتھ مسجد محمدیہ پہنچے اور روزے داروں کے ساتھ وہ بھی افطار کیے۔ اس پر مسرت موقع پر ان تمام کا خیر مقدم کرتے ہوئے خادم المسجد عثمان بن محمد الحاجری، مولانا شفیق عالم خان جامعی امیر شہری جامعۃ اہل حدیث حیدرآباد و سکندرآباد، محمد اقبال قالو و دیگر مصلیان مسجد نے دیانند کے افراد خاندان کا استقبال کیا، ان کو تہنیت پیش کرتے ہوئے ان کی شال پوشی بھی کی گئی۔ تلنگانہ بھر میں ٹریفک چالانات پر ڈسکاؤنٹ کے لیے اب صرف 3 دن باقی رہ گئے ہیں۔ 15 اپریل کو یہ رعایت ختم کر دی جائے گی۔ واضح ہے کہ پہلے 31 مارچ تک ٹریفک چالانات پر ڈسکاؤنٹ کا اعلان کیا گیا تھا۔ بعد ازاں عوام کے زبردست رد عمل کو دیکھتے ہوئے یہ تاریخ 15 اپریل تک بڑھا دی گئی۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے دیے جانے والے اس بمپر آفر کی وجہ سے کئی گاڑی رانوں کو بھاری چالانات سے راحت ملی۔ کمشنر آفس سے جاری کردہ پریس نوٹ کے مطابق اب اس آفر کے ختم ہونے میں صرف 3 دن باقی رہ گئے ہیں۔ 15 اپریل کے شام یہ آفر ختم ہو جائے گا۔ شیو سینا نے منگل کو سابق اتحادی بی جے پی کو نشانہ بناتے ہوئے دعویٰ کیا کہ اس کا ہندوتوا خود غرض اور کھوکھلا ہے اور بھگوا پارٹی کے نو ہندوتوا وادی تقسیم سے پہلے کا ماحول بنا رہے۔ شیو سینا کے ترجمان سامنا کے ادارے میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے کہ بی جے پی کا ہندوتوا سے کوئی لینا دینا نہیں ہے اور اس کا ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان دراڑ پیدا کرنے کے علاوہ کوئی اور ایجنڈا نہیں۔ بی جے پی پر طنز کرتے ہوئے مراٹھی روزنامہ نے کہا ہے کہ اگر ہنومان چالیسا ہندو بھکت بھجن بجانے سے چینی فوجی وادی گلوان میں پیچھے ہٹ جائیں گے تو یہ ٹھیک ہے کیا کشمیری پنڈتوں کے مسائل بے روزگاری کو حل کرنے کا مسئلہ ہے؟ پارٹی نے کہا ہے کہ مسجدوں کے باہر ہنومان چالیسا بجا کر کیا حل کیا جا سکتا ہے؟ یہ واضح ہے کہ بی جے پی کا ہندوتوا خود غرض اور کھوکھلا ہے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ یہ شک کے انتخابات جیتنے کے لیے ان لوگوں کا فسادات اور فساد پھیلانے کا کردار ہے اور مزید مضبوط بھی ہو رہا۔ حجاب تنازع اور دائیں بازو کے کچھ گروپوں کی طرف سے مسلمانوں کو مندروں کے باہر کاروبار کرنے کی اجازت نہ دینے کے مطالبے کا حوالہ دیتے ہوئے دعویٰ کیا گیا کہ بی جے پی کے نو ہندوتوا وادی قبل از تقسیم جیسا ماحول پیدا کر رہے۔ خاص طور پر مہاراشٹر نو نرمان سینا چیف راج ٹھاکرے نے حال ہی میں مساجد کے لاؤڈ سپیکرز کو بند کرنے کا مطالبہ کیا اور کہا کہ اگر اسے بند نہیں کیا گیا تو مساجد کے باہر زیادہ آواز میں ہنومان چالیسا بجانے والے سپیکر ہوں گے۔ ماوا میڈیکل پچھلے 30 سالوں سے ہزاروں کسٹمرز کا اعتماد لیے آپ کے لیے لائے ہیں ماوا جویلرز۔ دبئی، ٹرکی، کویت، اٹالین، سنگاپوری، مدراسی اور سعودی کی پیور جیولری، جدید اور دلکش فینسی ڈیزائنز کی فینسی جیولری آپ آرڈر پر بھی بنوا سکتے ہیں۔ 0% ویسٹیج، 5% میکنگ چارجز، 916 KDM کی ہال مارک جیولری۔ ماوا جویلرز، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ لڑکیوں اور خواتین کی پہلی پسند کچی شاپ، جہاں آپ کو ملیں گے مختلف ڈیزائن کی ملبوسات۔ میٹرو پلر نمبر B1192، لیفٹ سائڈ بڑی چوڑی، اپوزٹ سلطان بازار پولیس اسٹیشن، حیدرآباد۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔